محمد السلام علیکم، میں ملک محمد یوسف مسعود قبیلے سے تعلق رکھتا ہوں، ساؤتھ وزیرستان ایجنسی سے۔ ہم جو ہے نا کشمیر کے بھائیوں اور بہنوں کے لیے جو ہے نا یکجہتی کر رہے ہیں، ان کا سکھ دکھ وہ ہمارا ہے، ان کا ماں بہنوں کا دکھ ہمارے ماں بہنوں کا ہے۔ انشاءاللہ مسعود قوم اور وزیر قوم جتنے بھی پٹھان قوم ہیں وہ شانہ بشانہ ہم کشمیری بھائی کے ساتھ شانہ بشانہ کریں۔ انشاءاللہ ہم جو ہے نا کشمیر تک جائیں گے اپنے بھائیوں کے ساتھ، یہی ہم دیں گے کہ بھائی ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ اگر ہمیں پاک فوج حکومت اشارہ دے وے انشاءاللہ ہم شانہ بشانہ دلی تک پہنچ جائیں گے۔ اور جو سرکار ہنڈیا والے ہیں نا، اس کو یہ یاد ہوگا ہمارے باپ دادا کا، اس سے زیادہ یہی ہوگا۔ اسی وقت بندوق کہتے ہیں، ایک انگلی سے گولیاں رکھتے تھے، آج جو ہے نا ہمارے ساتھ آٹومیٹک کے ہتھیارے بھی ہیں، کسی چیز کا خوف نہیں۔ موت تو ہم مریں گے، ایسے بھی بستر پہ مریں گے، جب اپنے بھائی اور اسلام کے لیے، اپنے قوم کے لیے، اپنے ملک کے لیے ہمارے سینے پہ گولی لگ جائے تو میں اللہ سے بار بار یہ مانگتا ہوں کہ اللہ مجھے شہادت دے اور اپنے ملک کے نام پر دے وے اور اسلام کے اندر دے وے۔ انشاءاللہ ہم جو ہے نا شانہ بشانہ اپنے کشمیریوں بھائی کے ساتھ کھڑے ہیں۔